जहेज़, शादियाँ कम खर्चे पर होनी चाहिए, इस तरह के जितने भी बयानात बाहर होते हैं, असल ख़वातीन अगर फ़ैसला कर लें तो यकीन मानिए घरों से ये रस्म, घरों से ये खुराफात बहुत जल्द ख़त्म हो सकते हैं। वैसे इंडिविजुअली हर एक की तो ज़िम्मेदारी है, लेकिन असातिज़ा होने के नाते, टीचर होने के नाते आपके ऊपर ज़िम्मेदारी और ज़्यादा हो जाती है। चूँकि स्टूडेंट्स को देख लीजिए आप, वो कहीं न कहीं आपको रोल मॉडल बनाए हुए होते हैं। और यकीनन कई स्टूडेंट्स का अटैचमेंट टीचर्स के साथ इतना गहरा होता कि ना चाहते हुए भी बच्चे टीचर्स को फॉलो करने लगते हैं। बिलखुसूस शादियों में भी आप देख लीजिए, तो ऐसे मौके पर अगर कोई टीचर, कोई उस्ताज़ा ये फ़ैसला करेंगे कि हमारी घर की शादी सादगी के साथ होगी, हमारी घर की शादी सुन्नत पर होगी, तो यकीन मानिए ना सिर्फ आपके घर बल्कि कई स्टूडेंट्स मोटिवेट होंगे आपके अमल की वजह से। वरना टीचर्स के नज़दीक यही तो सबसे बड़ा कंपटीशन है कि कोई और टीचर दावत करते तो फिर उन्हीं का मुकाबला ये करना चाहते। यही तो वजह है कि आज मर्द के लाख चाहने के बावजूद भी घरों में शादियां सिंपल नहीं हो पाती है, सादगी के साथ नहीं हो पाती है। वजह क्या है? घर की औरतें तैयार नहीं होती हैं। अब उसमें अगर टीचर है, उसमें अगर एम्प्लॉय है, वो तो चाहेगी कि नहीं मेरा भी पैसा लगा देंगे, शादी अपन अच्छा करेंगे, धूमधाम करेंगे, बड़ा शादी करेंगे। तो आप देख लीजिए मुकाबिला हो रहा है यहाँ पर। किस चीज़ का मुकाबिला हो रहा है? बदतरीन मुकाबिला हो रहा है। क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वो निकाह बाबरकत निकाह है। एक और हदीस में कहा कि वो निकाह बेहतरीन निकाह है जो कम से कम खर्चे पर होता है। अब आप फैसला कर लीजिए, नबी ने कहा कि कम से कम खर्चे वाला निकाह बेहतरीन निकाह है, लेकिन इसी निकाह को आपका ख़ानदान, आपका समाज, बल्कि बसा औक़ात यही टीचर्स, अगर किसी टीचर ने, किसी कोलीग ने सादगी के साथ निकाह कर दिए, सुन्नत पर शादी कर दिए, मस्जिद में निकाह करके वहीं से बच्चे को विदा कर दिए, बच्चे को विदा कर दिए, ऐसे जगह अप्रिशिएट करने के बजाय, उनको मुबारकबादी देने के बजाय, हम ही तो लोग हैं जो ताने देते, देखो दो लोगों की कमाई रख लेके भी कैसा कंजूसी कर दी उन्होंने, देखो खाना भी नहीं खिलाया शादी में। ये इतना बड़ा प्रॉब्लम हो चुका है कि चाहते हुए भी कोई तैयार नहीं कर पा रहा है सुन्नत पे निकाह करने के लिए। कंपटीशन, लोग क्या कहेंगे का डर, रिश्तेदार क्या कहेंगे, खानदान वाले क्या कहेंगे, अल्लाह क्या कहेगा बात की बात है। अल्लाह के रसूल की अहादीस क्या तकाज़े कर रही है बात की बात है। हमारे लिए रिश्तेदार, हमारे समाज, बिलखुसूस मेरे कलीग्स, ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट है ताकि ये लोग कोई नाम ना रख दे। अब आप फैसला कीजिए, नबी ने जिसको बेहतरीन निकाह कहा है, नबी ने जिसको खैर वाला निकाह कहा है, कम से कम खर्चे वाले को, आज कम से कम खर्चा करने वालों को हम खुद ताने देते हैं। होना तो ये चाहिए, होना तो ये चाहिए जो नबी के सुन्नतों का जनाजा निकाल कर समाज के मुताबिक शादियां कर रहे हैं, सोसाइटी के मुताबिक निकाहें कर रहे हैं, उनका बाइकआउट होना चाहिए था, उनको जलील करना चाहिए था हकीकत में देखा जाए तो। लेकिन हमारा प्रॉब्लम सिर्फ लोग क्या कहेंगे, समाज क्या कहेगा, इस मुसीबत में आकर हम खुद ऐसे रोल मॉडल बनते हैं जिसका गलत मिसाल बच्चों को हम देते हैं। तो इसलिए बहनों, अगर हर टीचर ये फैसला करेगी कि मेरे बच्चे की शादी बिलखुसूस मैं सादगी के साथ करूंगी, क्योंकि प्रॉब्लम क्या है, कई कॉलेजेस में जाते हैं हम लोग, कई यूनिवर्सिटीज़ में जाते हैं, बच्चों को समझाते हैं, बच्चे तैयार भी हो जाते, हाथ उठाकर अहद भी करते हैं, प्लेड्स भी करते हैं कि हाँ मैं सुन्नत पर शादी करूंगा। लेकिन शादी के महीना 2 महीने के बाद जब मुलाकात होती तो फिर बच्चा नीचे मुंडी डाले कि किसको वजह बताता मालूम, मैं काफ़ी कोशिश करा सर जिस दिन जो अहद करा था, लेकिन अम्मी हमारे नाराज़ हो जा रहे थे। अम्मी बोले कि बच्ची की शादी में पूरे अरमान निकालना है, पूरे फुफुओं को साड़ी बनाना है, पूरे खालाओं को कपड़े बनाना है, अब तू क्या है कि सुन्नत लेके बैठ गया। अम्मी नाराज़ हो गए, अम्मी राज़ी नहीं हुए, अब मैं अम्मी का मुकाबला नहीं कर सका, खामोश बढ़ गया। अब आप देख लीजिए ना, हर आदमी अपना अपना खुद का एहतिसाब कर ले। घरेलू मसाइल में ये ख़वातीन ही तो है, कहीं ना कहीं ख़वातीन की नाराज़गी या ख़वातीन के आंखों से निकलने वाले आंसू, ये अक्सर गलत काम करवा देते हैं मर्द हजरात को, बेटों को गलत काम करने पर आमदा करते हैं। शोहर तो बेचारा खामोशी हो जाता, अल्फाज अदा नहीं कर सकता है वो। तो इसीलिए मेरी बहनों, अगर यहाँ ख़वातीन फ़ैसला करेगी कि मेरी घर की शादी मुझे सादगी के साथ करना है, मेरी घर की शादी मुझे सुन्नत पर करना है, तो यकीन मानो बहुत बड़ा इनक़िलाब आ सकता है। मर्द के लाख चाहने के बावजूद भी वो काम नहीं हो सकता है जो काम घर की औरत कर सकती है। आज आप सुनते भी हैं ना, 2-4 मर्द जहाँ कहीं भी जमा हो जाते, समाज को देखकर बयान कर लेते, हालात बहुत ख़राब हो गया, माशरा बहुत ख़राब हो गया, माशरा बहुत बिगड़ गया, माशरे की इस्लाह होनी चाहिए, चाहिए का रट लगाते।
سماج کی اصلاح ہونی چاہیے، خاندان کی اصلاح ہونی چاہیے، افراد کی اصلاح ہونی چاہیے، لیکن لوگ بھول جاتے ہیں وہاں پر جب تک عورت کی اصلاح نہیں ہوتی نا اس وقت تک گھر کی اصلاح نہیں ہوتی۔ یہ بات یاد رکھنا ہے، عورت کی اصلاح سے گھر کی اصلاح ہے، عورت کی اصلاح سے خاندان کی اصلاح ہے، عورت کی اصلاح سے معاشرے کی اصلاح ہے، عورت کی اصلاح سے سماج کی اصلاح ہے۔ تو پتہ کیا چل رہا ہے، عورت کی اگر اصلاح ہو جائے تو یقین مانو گھر، خاندان، سماج، معاشرہ، سوسائٹی سب اصلاح ہو سکتا ہے۔ اگر عورت کی اصلاح نہ ہو تو پھر مرد کتنا ہی دیندار کیوں نہ ہو، مرد کتنا ہی بڑا پروفیشنلسٹ کیوں نہ ہو، مرد کتنا ہی بڑا تعلیم یافتہ کیوں نہ ہو، عورت وہ سارے کام کر بیٹھتی ہے، پھر مرد عورت کی امامت میں مقتدی بن کر وہ خاموش بیٹھ جاتے ہیں۔ آپ نہیں دیکھا ہے آج گھروں کا حال؟ اسی لیے بہنوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ الا کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ، روز قیامت تم میں کا ہر شخص ذمہ دار ہے، اللہ تعالیٰ ہر ایک سے سوال کرنے والا ہے۔ 4 لوگوں کو رسول نے بتایا، اس میں ایک گھر کی عورت ہے۔ عورت سے سوال کیا جائے گا کہ تمہارے ماتحت جو لوگ تھے، تمہارے انڈر میں جو لوگ تھے، تم ان کی اصلاح کیسے کر آئے ہو، تم ان کی تربیت کیسے کر آئے ہو۔ دیکھو روز قیامت اللہ تعالیٰ سوال کرنے والا ہے۔ ان جنرل میں ماں ہونے کے ناطے، گھر کی بڑی بہن ہونے کے ناطے ہر ایک کے اوپر ذمہ داری ہے، لیکن یہاں ٹیچر ہونے کے ناطے، اساتذہ ہونے کے ناطے دوسری ذمہ داری آپ کے اوپر عائد ہو گئی، جس کا سوال روز قیامت اللہ تعالیٰ پوچھنے والا ہے کہ دیکھو گھر میں بھی آپ کے ماتحت افراد تھے، اسکول میں بھی آپ کے ماتحت میں کچھ افراد تھے، تو بتاؤ تم ان کی تربیت کیسے کی ہے، تم نے ان کی اصلاح کیسے کی ہے۔ آج دیکھ لو ایک ٹیچر کے تھوڑی سی محنت کے نتیجے میں لڑکا تھوڑے مارکس حاصل کر لیتا ہے، فرسٹ گریڈ حاصل کر لیتا ہے، ویسے جگہ ٹیچر خود رول ماڈل بنے گی اسلام پر عمل کرتے ہوئے، اس میں بالخصوص شادی سنت پر کرتے ہوئے، شادی رسول کے طریقے کے اوپر کرتے ہوئے اگر وہ رول ماڈل بنے گی نا، تو یقین مانو ہمارے جیسے لوگوں کے 10 تقریریں بھی اتنی زیادہ بھاری نہیں پڑیں گی جس قدر آپ کا عمل بھاری پڑے گا۔ تو آخری بات، اپنی آئیڈینٹیٹی بنائیے۔ ٹیچر ہونے کے ناطے آئیڈینٹیٹی آپ کی اپنی ہے، سوشل سبجیکٹ کے نام پر، انگلش سبجیکٹ کے نام پر تو ہر ایک کی اپنی اپنی آئیڈینٹی ہے، لیکن اپنی آئیڈینٹیٹی کو ایک سوشل ورکر کے طور پر، اس میں بالخصوص آپ کا نام لیتے ہی سمجھ جانا کہ ارے وہ میڈم ہمارے جہیز کے خلاف ہے، بھائی ہمارے وہ میڈم شادیوں کے خلاف ہے۔ آئیڈینٹیٹی کب لگے گی؟ جب آپ اخلاص کے ساتھ، کنٹینیشن کے ساتھ اس ٹاپک پر کام کریں گے۔ اس لیے میری بہنوں فیصلہ کر کے ہوگی، اگر آپ لوگ سنت پر شادی کرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے تو پھر نہ صرف آپ کی نسلیں بلکہ سٹوڈنٹس آپ کو دیکھ کر تیار ہو جائیں گے اس طرح کا عمل کرنے کے لیے۔ اس میں بالخصوص ہر ایک کے ذہن میں جہیز سنا ہوا ہے، جہیز نہیں لینا چاہیے، جہیز غلط ہے، جہیز کی لعنت، اس کے اوپر بچپن سے سنتے ہوئے آ رہے ہیں، لیکن اصل جو پرابلم ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کوئی کرنا نہیں چاہ رہا ہے، اس کو سمجھنا نہیں چاہ رہا ہے، قبول کرنے کے لیے تو ضمیر گوارا نہیں کر رہا ہے۔ کیا ہے؟ شادی کا کھانا، لڑکی کے باپ کے خرچے پر جو شادی کا کھانا وصول کیا کر جا رہا ہے، لڑکی کے باپ کے خرچے سے جو شادی کا کھانا رکھا جا رہا ہے، اصل فتنہ تو یہ ہے، اصل شریعت کے خلاف عمل تو یہ ہے، اس کے اوپر کوئی آواز اٹھانا نہیں چاہ رہا۔ خواتین تو تیار نہیں ہے بالکل، گھر کے سامنے لوگوں کو کھانا نہیں کھلائیں گے کیا؟ لوگوں کو بلائے بغیر دعوت کر دیں گے کیا؟ اپن 40 لوگوں کی دعوت اٹینڈ کر کے آئے تھے نا، اب بچے کی شادی میں دعوت واپس کرنا ہے، لیکن کوئی غور کرنا نہیں چاہ رہا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شادیاں، آپ کی بیٹیوں کی شادیاں، آپ کے صحابہ کی شادیوں میں دیکھ لو، لڑکی کے باپ پر شادی کے کھانے کا دور دور تک صحیح حدیث تو چھوڑو، ضعیف حدیث تک بھی نہیں ہے، لیکن آج آپ دیکھ لو شادی کے کھانے کے اوپر اڑی پڑے ہوئے ہیں سارے کے سارے لوگ۔ بلکہ اگر پیسوں کا کیلکولیشن بھی آپ نے دیکھ لیا، جہیز مشکل سے اگر کسی نے سامان دے بھی دیا 2 لاکھ سے بڑھ کر نہیں جائے گا جہیز کا سامان، لیکن شادی کے کھانے سبحان اللہ 5-5 لاکھ 10-10 لاکھ روپے کے ہیں نا۔ تو پتہ کیا چل رہا ہے؟ شادی کے کھانوں کے اوپر پورا پیسہ لٹ رہا ہے، اس کو سمجھنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے، مذہبی طبقہ بھی اس کو سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے، جہیز کے اوپر سارے کے سارے لوگ لگے ہوئے ہیں۔ یہ بات میں اس لیے بتا رہا ہوں، 26 جنوری آ گیا، 15 اگست آ گیا، تو بچے آ کر سٹیج پر کچھ نہ کچھ پرفارمنس کر کے چلے جاتے، ان کو میٹر کون لکھ کے دیتے؟ ٹیچر ہی تو لکھ کے دیتے۔ بچہ آ کر بولتا ہے کہ ٹیچر میرے کو کچھ بولنا ہے۔ آپ دیکھو کسی نہ کسی اسکول میں جہیز کے اوپر ایک ٹاپک ہوتا ہے، جہیز کے اوپر لڑکا یا لڑکی آ کر بیان کر کے چلے جاتی، کھانے کے اوپر بیان کر کے نہیں جاتے۔ بالخصوص وہ دعوت، وہ شادی جو نبی کے طریقے کے خلاف ہو، اس میں بائیکاٹ کرنا ہے، اس میں شرکت مومن کے لیے جائز نہیں ہے، اس کے اوپر تو کلام ہی نہیں کیا جاتا۔ تو میری بہنوں، ان تمام چیزوں کا
آپ کے سامنے رکھنے کا مقصد یہی ہے کہ سب سے پہلے آپ لوگ تیار ہو جائیں گے، آپ لوگ سمجھیں گے اس سبجیکٹ کو، تو پھر اپنے گھروں کی اصلاح ہو سکتی ہے، پھر اپنے اسٹوڈنٹس کو آپ اصلاح کر سکتے ہیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے جو کچھ کہا گیا ہے کہنے اور سننے والوں کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس طرح کے مزید ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کلک کیجیے اور ہمارے YouTube کے لنک کو شیئر کیجیے۔